आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन का दूसरा मरहला भी नून लीग के नाम 14 नशिस्तों पर मैदान मार लिया। पीपल्स पार्टी 5 सीटों पर कामयाब। 20 हलकों में से 19 के मुकम्मल गैर सरकारी गैर हतमी नताइज सामने आ गए। महाजरीन की 10 नशिस्तों पर नून लीग और 2 पर पीपल्स पार्टी कामयाब। मुजफ्फराबाद डिवीजन की 7 में से 4 नशिस्तें नून लीग के नाम रही, जबकि 3 पीपल्स पार्टी के हिस्से में आई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की पार्टी कायद नवाज शरीफ और कामयाब उम्मीदवारों को मुबारकबाद। कहा, इंतखाबी नताइज कश्मीरी अवाम का नून लीग की पॉलिसियों पर इजहार एतमाद का सबूत है। आज़ाद कश्मीर की तरक्की, खुशहाली और आवाम की फलाह बहबूद नून लीग की अवली तरजीह है। आवाम की तवक्कुआत पर पूरा उतरने के लिए भरपूर इक़दाम करेंगे। और ज़िला पंजाब मरीम नवाज भी खुश। कहा, अल्हम्दुलिल्लाह कोई और नहीं बस शेर। इलेक्शन कमीशन का मुजफ्फराबाद डिवीजन के 7 हलकों के हतमी नताइज का ऐलान। चीफ इलेक्शन कमिश्नर आज़ाद जम्मू कश्मीर जस्टिस रिटायर गुलाम मुस्तफ़ा मुग़ल की मुजफ्फराबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, LA 25 से शाह गुलाम कादर, LA 26 से मियां वहीद कामयाब, LA 29 से सरदार मुख्तार और LA 30 से मुस्तफ़ा बशीर जीत गए। LA 31 से साकिब मजीद, LA 32 से फारूक हैदर कामयाब, LA 33 से देवान चुगताई कामयाब करार पाए। सीटों पे इलेक्शन जो है वो मुकम्मल हुआ। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने जो है वो 13 सीटों पे ऊपर जो है वो कामयाबी हासिल की। पीपल्स पार्टी जिसने कल सुबह 10:30 बजे से सारा दिन ये राग लापा कि जी धांधली हो रही है, धांधली हो रही है, धांधली से हमें हराया जा रहा है, तो वो 7 में से 3 पे कामयाब हुए हैं। नून लीग ने आज़ाद कश्मीर में सादा अक्सरियत हासिल कर ली। मजमूई तौर पर 45 में से 23 का नंबर हासिल कर लिया। आज़ाद कश्मीर में अवामी मैंडेट से हुकूमत बनाएंगे। मुशीर वज़ीर-ए-आज़म राना सनाउल्लाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, पार्लिमानी पार्टी का इजलास 10 तारीख के बाद बुलाया जाएगा। इलेक्शन शफाफ हुए, पीपल्स पार्टी धांधली के सबूत नहीं दे सकी, इसे अवामी मैंडेट तस्लीम करना होगा। चौधरी लतीफ़ अकबर पर कातिलाना हमले का ड्रामा किया गया। क्या कभी मुक्कों और गालियों से भी कातिलाना हमला हुआ है? वफाकी वजीर अमीर मकाम ने कहा कि अवाम ने मुस्लिम लीग नून को कारकर्दगी पर वोट दिए। कश्मीर की बात करने वाले धरनों और एहतजाज में वक्त ज़ाया करने के बजाय अवामी खिदमत पर तवज्जो दें। हुकूमत की उल्टी गिनती शुरू हो गई। पीपल्स पार्टी ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर आज़ाद कश्मीर को नून लीग की बी टीम करार दे दिया। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील मेमन ने कहा कि आज़ाद कश्मीर में 2024 की तारीख को दोहराई गई, जबकि पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों को हराने के लिए भरपूर धांधली की गई। नून लीग खैराती मैंडेट से इक़्तिदार में आई, जिसने माजी से नहीं सीखा। राना सनाउल्लाह और अमीर मकाम को प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कोई पेशेमानी नहीं थी। कश्मीर में नून लीग के मफादात को तरजीह दी गई। नून लीग के मफादात से ज़्यादा कश्मीरियों के मफादात अजीज़ होने चाहिए। नून लीग धांधली की पैदावार है तो सदर मुस्ताफ़ी हों। पीपल्स पार्टी गवर्नर पंजाब से भी इस्तीफ़ा ले। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा कि शर्जील इना मेमन ने आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में धांधली के इल्ज़ामात लगाए, मगर इलेक्शन कमीशन में कोई दरख्वास्त जमा नहीं कराई। मुस्लिम लीग नून का कोई MNA या MPA पोलिंग स्टेशन के अंदर नहीं गया। इंतखाबी नताइज को अपनी सहूलत के मुताबिक कबूल या मुस्तरद नहीं किया जा सकता। ईरान के साथ मुज़ाकरात आज दोबारा से शुरू होंगे और राब्ते मुज़ाकराती फ्रेमवर्क के तहत हो रहे। सदर ट्रम्प की मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि अब हुर्मुज़ पर मुआहिदा मौजूद है। एटमी हथियारों के खात्मे पर भी मुआहिदा होगा। ईरान पर बड़े हमले का मनसूबा सऊदी अरब, मुत्तहदा अरब अमारात, कतर और ईरान की दरख्वास्त पर मनसूख किया। खित्ते के मालिक की अपील पर हमले रोके। ईरान पर हमला होता तो ये दूसरी जंग अजीम के बाद सबसे बड़ा हमला होता। मैं लोगों को मारना नहीं चाहता, मेरी तरजीह मुआहिदा करना है। वज़ीर जंग पेट हेक्सित कहते हैं कि ईरान पर दूसरी जंग अजीम जैसी शिद्दत के हमलों के लिए तैयार है। अमेरिका के साथ फिलहाल कोई बातचीत नहीं हो रही। पाकिस्तान सालिस का किरदार अदा कर रहा, चीन कशीदगी में कमी के लिए मदद कर रहा। तर्जुमान वज़ारत ख़ारिजा इस्माइल बकई की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, फिलहाल किसी वफ्द की मेज़बानी करने का इरादा नहीं है, न हम किसी के मेहमान बनेंगे।
امریکہ خطے اور اس کے باہر ہونے والے تمام واقعات کا ذمہ دار ہے۔ ایران کبھی مذاکرات سے پیچھے نہیں ہٹا، عمان کے ساتھ مل کر آبِ ہرمز میں عارضی بحری راستے کے قیام پر کام جاری ہے۔ صرف عمان کے ساتھ معاہدے تک پہنچ جانا کافی نہیں ہے۔ جب تک امریکی جارحیت جاری رہے گی، صورتحال اسی طرح برقرار رہے گی۔ وزیر خارجہ عباس عراقچی کہتے ہیں کہ آبِ ہرمز پر ایران اور عمان کے مذاکرات حتمی مراحل میں داخل ہو گئے، بات چیت مثبت سمت میں آگے بڑھ رہی ہے۔ سیکورٹی فورسز کی خیبر پختونخوا میں عزم استحکام ویژن کے تحت گزشتہ 2 ماہ سے مؤثر انٹیلیجنس بیسڈ کارروائی جاری، متعدد خوارج جہنم واصل، بیشتر کے زخمی ہونے کی اطلاعات، خوارج کے متعدد ٹھکانے تباہ، ہلاک دہشت گردوں سے بھاری مقدار میں اسلحہ، گولہ بارود اور دیگر سامان بھی برآمد۔ قبل خودکش حملے میں شہداء کی تعداد 17 ہو گئی۔ تحقیقات کے لیے GIT بنانے کا فیصلہ، پولیس شہداء کو شہید پیکج دیں گے۔ IG خیبر پختونخوا ذوالفقار حمید کی میڈیا سے گفتگو، کہا کہ خودکش حملہ آور کی شناخت ہو گئی، مزید تحقیقات جاری۔ صوبے میں دوسرے خودکش کی بھی اطلاعات ہیں، جبکہ لوگ سیکورٹی کا خیال رکھیں اور مجمع نہ لگائیں۔ پہلے سے خدشہ موجود تھا، سخت سیکورٹی انتظامات تھے، پولیس جوانوں نے خودکش حملہ آور کو روکا جس پر دھماکہ ہوا۔ خلیجی مالک ٹرمپ کی ایران پالیسی سے پریشان اور مایوس، امریکہ سے سیکورٹی ضمانتوں کا مطالبہ کر دیا۔ امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹ کے مطابق متحدہ عرب امارات ایران کے خلاف سخت امریکی کارروائی کا حامی ہے، سعودی عرب تنازع کے سفارتی حل کو ترجیح دے رہا ہے۔ مفاہمت یادداشت پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے دشمن کو اس کے وعدوں کا پابند ہونا ہوگا۔ صدر مسعود پزشکیان کہتے ہیں کہ جس یادداشت پر دستخط ہوئے وہ شورا کونسل کی اجتماعی دانش مندی کا نتیجہ ہے۔ یہ یادداشت مستقبل میں ایران کی خارجہ پالیسی کی بنیاد بنے گی۔ اس یادداشت سے ایران، خطے اور اتحادیوں کی سلامتی مزید مضبوط ہوگی۔ پاکستان اور ایران کے تعلقات دماؤں اور کیٹو کی طرح بلند ہیں۔ پاکستان میں ایرانی سفیر رضا میر مقدم کا ایکس پر بیان، کہا کہ صدیوں پر محیط مشترکہ تاریخ، تہذیب، عقائد اور ثقافت سے جڑے دونوں ممالک کے تعلقات گزشتہ 2 سال میں مضبوطی اور پائیداری کے نئے دور میں داخل ہو گئے۔ اب کوئی بھی چیلنج، واقعہ یا بیرونی عناصر ایران پاکستان کے بھائی چارے اور دوستی کو کمزور نہیں کر سکتا۔ یقین ہے کہ ایران پاکستان کی دوستی پورے خطے کے لیے اچھی ہمسائیگی کی اعلیٰ مثال بن سکتی ہے۔ اوورسیز پاکستانیز فاؤنڈیشن کی پنجاب میں جدید گرین اکنامک زون کے قیام کی تجویز، وزیر اعلیٰ نے عمل درآمد کے لیے پلان طلب کر لیا۔ مریم نواز سے چیئرمین OPC سید قمر رضا کی قیادت میں وفد کی ملاقات، وزیر اعلیٰ نے کہا کہ پنجاب ہر قسم کی سرمایہ کاری کے لیے تیار ہے۔ زیرو ٹائم ٹو سٹارٹ پالیسی نافذ کر دی، صوبے میں تمام انتظامی اور بیوروکریٹک رکاوٹوں سے پاک، مکمل، محفوظ اور پرامن تجارتی ماحول فراہم کیا جا رہا۔ صوبے کو جدید ترین گرین انڈسٹری اور تجارتی سرگرمیوں کا عالمی مرکز بنائیں گے۔ اسلام آباد، راولپنڈی اور لاہور میں طوفانی بارش، نشیبی علاقے زیر آب، سڑکوں پر پانی جمع ہو گیا۔ NDMA نے دریاؤں میں پانی کے بہاؤ میں نمایاں اضافے اور مختلف علاقوں میں سیلاب اور فلیش فلڈنگ کے خدشے کے پیش نظر الرٹ جاری کر دیا۔ دریائے لہڑی کے ہیڈ گوگی کے مقام پر اونچے درجے کا سیلاب، وزیرآباد کے مقام پر نالا پلکھوں میں درمیانے درجے کا سیلاب ریکارڈ، DG خان اور راجن پور کے پہاڑی نالوں، وسطی اور جنوبی خیبر پختونخوا، شمالی بلوچستان کے ندی نالوں میں فلیش فلڈنگ کا الرٹ۔ گڈز ٹرانسپورٹرز کا ڈیزل اور پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف 8 اگست کو ملک گیر ہڑتال کا اعلان۔ مشترکہ پریس کانفرنس میں شہزاد عوان نے کہا، ڈیزل کی مسلسل بڑھتی قیمتوں کے باعث اب کاروبار جاری رکھنا ممکن نہیں رہا۔ حکومت فوری طور پر ایندھن کی قیمتوں میں کمی کرے، مطالبات کی منظوری تک ہڑتال جاری رہے گی۔ نانو نفقے کا تعین والد کی مالی استطاعت کے مطابق ہوگا۔ تعین کرتے وقت بچے کے معقول ضروریات، والد کی مالی استطاعت، آمدنی اور سماجی حیثیت کو مد نظر رکھا جائے گا۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ، کہا کہ نچلی عدالتوں کی جانب سے مقرر کردہ نانو نفقہ کی رقم میں مداخلت صرف اسی صورت کی جا سکتی ہے کہ جب فیصلہ واضح طور پر من مانی، غیر معقول یا قانون کے خلاف ہو۔
کراچی کے علاقے گلستان جوہر سے نوجوان کی لاش ملنے کے واقعے پر پیش رفت سی سی ٹی وی فوٹیج میں میر رضا کو دراز سے اسلحہ نکالتے اور گاڑی میں رکھتے دیکھا جا سکتا ہے۔ تفتیشی ذرائع کے مطابق میر رضا ڈیجیٹل کرنسی کا کاروبار کرتا تھا۔ کاروبار میں نقصان 8 کروڑ روپے کا مقروض ہو گیا تھا۔ 28 جولائی کی رات تک میر رضا کی منگیتر اس سے رابطے میں تھی۔ ایڈیشنل آئی جی کراچی آزاد خان کے حکم پر 3 رکنی تحقیقاتی ٹیم قائم۔ نوجوان 28 جولائی کو لاپتہ ہوا۔ لاش 2 روز بعد گلستان جوہر سے ملی تھی۔ راولکوٹ میں عوامی مشکلات کے پیش نظر پاکستان رینجرز کا راشن پیکج کی تقسیم کا آغاز۔ پہلے مرحلے میں 100 مستحق خاندانوں میں راشن تقسیم، مزید 1500 خاندانوں میں آئندہ چند روز میں مرحلہ وار تقسیم کیے جائیں گے۔ راشن میں آٹا، کوکنگ آئل، چینی، دالیں، خشک دودھ، چائے اور دیگر ضروری اشیاء شامل۔ شہریوں کا امداد پر رینجرز سے اظہار تشکر۔ ٹرمپ کا امن منصوبہ نتن یاہو کو راس نہ آیا۔ اسرائیلی حملوں میں بچوں سمیت 18 فلسطینی شہید۔ غزہ سٹی، خان یونس، دیر البلاح اور جبالیہ میں گھروں پر فضائی حملے۔ طبی مراکز اور ادویات کے گودام کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ غزہ وزارت صحت نے ہسپتالوں پر حملے جنگی جرم قرار دے دیا۔ جنوبی لبنان میں بھی اسرائیلی فوج کے حملے، 5 لبنانی فوجی زخمی۔ امریکی ریاست آئیڈاہو کے فاسٹ فوڈ ریسٹورنٹ میں فائرنگ، 3 افراد ہلاک اور 7 زخمی۔ حملہ آور نے بھی خود کو گولی مار کر زندگی کا خاتمہ کر لیا۔ پولیس چیف کے مطابق 2 زخمیوں کی حالت تشویشناک ہے۔